जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मकाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठा लिया। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने जस्टिस मंसूर अली शाह से हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में सुप्रीम कोर्ट के जजेस, अटॉर्नी जनरल, लॉ अफसरान और वकला की शिरकत। कराची में शदीद गर्मी की लहर जारी, दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएगा। महकमा मौसमियात का कहना है दिन के औकात में समुद्री हवाएं बंद रहेंगी। हीट वेव के दौरान रातें भी गर्म रहने का इम्कान। कराची लियारी से BLF का इंतहाई मतलूब दहशतगर्द अख्तर उर्फ अक्कू उर्फ बंगाली गिरफ्तार। रेंजर्स और CTD ने मुश्तरका कार्रवाई की। तर्जुमान रेंजर्स का कहना है गिरफ्तार मुलजिम दहशतगर्दी की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस है। शायर मशरिक और मुफक्किर पाकिस्तान अलामा मोहम्मद इकबाल का यौम वफात। सदर आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा कि अलामा इकबाल के अफकार, फलसफा और शायरी हमारे लिए मशअल राह है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा अलामा इकबाल ने इल्म, यकीन, महकम और खुद एतमादी पर जोर दिया जो आज भी हमारी तमाम मुश्किलात का हल है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल की मज़ार इकबाल पर हाजिरी, कहा नौजवानों को फ़िक्र इकबाल से रोशनास कराएं तो इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त का मुकाबला कर सकते हैं। UAE के नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान पहुंच गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने UAE हम मनसब का इस्तकबाल किया। शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नहान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राब्ता, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल, दो तरफ़ा ताल्लुकात और ताउन बढ़ाने का अज़्म। अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मतकी ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का अफ़गान कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक डार ने कायम मकाम अफ़गान वज़ीर ख़ारजा को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का ईरान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोन पर राब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने बताया इलाकाई और आलमी उमूर पर गुफ्तगू और दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने के अज़्म का इआदा किया गया। इसहाक डार ने कहा कि उम्मीद है अमरीका ईरान सालसी मुज़ाकरात से अमन और तरक्की मुमकिन होगी। दूसरी जानिब अफ़गान अबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने दौरे पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। दफ्तर ख़ारजा ने बताया इसहाक डार ने अफ़गान कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राब्ता किया और पाकिस्तान के दौरे की दावत दी। नायब वज़ीर आज़म ने दौरे काबुल के दौरान शानदार इस्तकबाल और मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने मुलाकात के नताइज पर इत्मीनान का इजहार किया और मुलाकात में किए गए फैसलों पर जल्द अमल दरामद का अज़्म दोहराया। केनाल्स तनाज़े पर वफाक और सिंध का पहला बाज़ाब्ता राब्ता। लीगी कायद नवाज शरीफ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर राना सनाउल्लाह मुतहरिक। वज़ीर आज़म के मुशीर ने सिंध के सीनियर वज़ीर शजील मेमन को टेलीफोन किया। दोनों का केनाल तनाज़े पर बातचीत से हल पर इत्तफाक। शजील मेमन ने कहा पीपल्स पार्टी और सिंध के अवाम को मुतनाज़े केनाल्स पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। राना सनाउल्लाह ने यकीन दहानी कराई हुकूमत मामले पर मुज़ाकरात करेगी। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात ख़त्म करने की हिदायत की। मुर्तज़ा वहाब कहते हैं नहरों का मामला पंजाब के वज़ीरों ने ख़राब किया। आबादी ज़्यादा, पानी कम है। ये नहीं हो सकता कि एक दूसरे का पानी काट कर तीसरे को दिया जाए। नून लीग के मलिक अहमद खान का कहना है सिंध और पंजाब का हक है कि अपना अपना पानी इस्तेमाल करें। इरसा मुआहिदे में पानी की तकसीम का फार्मूला तय है। पानी की तकसीम के मामले में नंबर्स और डेटा पर बात होगी। वज़ीर मुमलिकत खेलदास कोहिस्तानी कहते हैं एक्निक की मंजूरी के बगैर नए केनाल्स का मंसूबा आगे नहीं बढ़ सकता। नहरों के मंसूबे पर आज तक इजलास ही नहीं हुआ। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं हकायक ये हैं कि सदर जरदारी ने सिंध का पानी पहले ही बेच दिया। अपोजिशन ने मामला उठाया तो अब वो मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस के खिताब में उमर अयूब ने कहा कि आलमी सतह पर तेल सस्ता हुआ लेकिन पाकिस्तान में आवाम को फायदा नहीं दिया जा रहा। महंगाई का तूफान है और वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि महंगाई कम हुई। बलोचिस्तान का पैसा वहाँ के आवाम पर खर्च नहीं हुआ। इस्तेहकाम के लिए मजबूत मईशत की ज़रूरत है।
پیپلز پارٹی کا پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کرانے کا مطالبہ. گورنر ہاؤس لاہور میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی کوارڈینیشن کمیٹی کا اجلاس. پاور شیئرنگ فارمولے اور گورننس سمیت مختلف امور پر بات چیت. میڈیا سے گفتگو میں پی پی رہنما حسن مرتضیٰ نے کہا بلدیاتی بل پر تحفظات ہیں, جمہوریت کی اصل روح ہی ختم کر دی گئی. گورننس پر بھی تحفظات ہیں, سیاسی انتقامی کارروائیوں کو دیکھا جائے. ہمیں چند جامعات پر بھی تحفظات تھے. اجلاس میں مثبت پیش رفت ہوئی ہے. زراعت سمیت قومی مسائل پر مل کر چلنے پر اتفاق ہوا. آئندہ ہفتے دوبارہ میٹنگ ہوگی. اجلاس میں وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ اور سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف سمیت اہم رہنما شریک ہوئے. جے یو آئی رہنماؤں کی پی ٹی آئی سے اتحاد کی مخالفت, حکومت کے خلاف تحریک خود چلانے کی تجویز. تمام جماعتوں سے رابطہ کیا جائے گا. مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت مرکزی جنرل کونسل کے اجلاس میں بحث. ذرائع کا کہنا ہے اجلاس میں مائنز اینڈ منرلز بل کی بھی مخالفت کی گئی. بلوچستان اسمبلی میں بل کی حمایت کرنے والے جے یو آئی ارکان کو شو کاز دینے کا فیصلہ. غیر تسلی بخش جواب پر پارٹی سے نکالنے کا بھی فیصلہ. پی ٹی آئی احتساب کمیٹی نے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی کو کلین چٹ دے دی. الزامات سے بری الزمہ قرار. احتساب کمیٹی نے اعظم سواتی سے الزامات کے ثبوت طلب کیے تو انہوں نے ایک کتابچہ کمیٹی کو دیا. رہائی کے بعد اعظم سواتی کا رویہ اور موقف تبدیل ہوا. رکن احتساب کمیٹی قاضی انور کہتے ہیں رپورٹ ذمہ داری اور دیانتداری سے مکمل کی. 4 مہینے بعد گندم یہ ڈھونڈیں گے, مارکیٹ میں نہیں ملے گی, باہر سے گندم منگوائیں گے اور کسان کی گندم کوڑیوں کی دام جن کا جو سرمایہ دار وہ خرید لے گا اور پھر وہی سرمایہ دار 6 مہینے بعد اس کو 4,500 میں بیچے گا. پنجاب کے کسان کو یورپی سسٹم کیسے سمجھ آئے گا؟ وزیر اعلیٰ گزارش ہے افسران کے کہنے پر پالیسیاں نہ بنائیں. سٹوریج کا جو سسٹم بتایا گیا ہے وہ کسانوں کو سمجھ ہی نہیں آئے گا. اس سسٹم سے کرپشن کا نیا بازار شروع ہو جائے گا. حکومت کے اربوں روپے مافیا کی جیب میں جائیں گے. چیئرمین کسان اتحاد خالد حسین باٹ کہتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے اعلان کے بعد گندم کی قیمت 400 روپے مزید کم ہو گئی. حکومت گندم کا ریٹ طے نہیں کرے گی تو مارکیٹ گر جائے گی. اسلام آباد میں غزہ یکجہتی مارچ. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے خطاب میں کہا حکمران اسرائیلی مظالم کے خلاف آواز اٹھائیں. امریکہ اور اسرائیل کی خدمت کر کے عزت نہیں ملے گی. حکومت اور اپوزیشن اسرائیلی مظالم کی مذمت کرے. غزہ کے لیے نہیں اٹھیں گے تو اقتدار اور مقبولیت چلی جائے گی. قائد اعظم نے اسرائیل کو برطانیہ کا ناجائز بچہ قرار دیا تھا. اسرائیل سے دوستی کا سوچنا بھی نہیں. امریکی سفارت خانے کی طرف مارچ کرنا چاہتے تھے. حکمرانوں نے پورا اسلام آباد بند کر دیا. تصادم نہیں چاہتے. دنیا کو پیغام دیا کہ پاکستانی متحد ہے. وزیر اعظم فلسطین کے لیے کردار ادا کریں ورنہ آئندہ کنٹینرز گرا دیں گے. مسلم حکمران امریکہ اور یورپ کے طلباء سے سبق سیکھے جنہوں نے اپنا کیریئر تباہ کیا لیکن اہل غزہ کی حمایت سے پیچھے نہ ہٹے. کراچی میں مرکزی مسلم لیگ کے تحت شہدائے غزہ کانفرنس. حماس کے رہنما ڈاکٹر ناجد کی شرکت. شرکاء نے پھول نچھاور کر کے استقبال کیا. قومی ایئر لائنز ترقی کے سفر پر گامزن. لاہور سے بھی باکو کے لیے آپریشن شروع کر دیا. پی آئی اے کی پہلی پرواز سے 152 مسافر لاہور سے باکو پہنچ گئے. حیدر علی ایئرپورٹ پر پرواز اور مسافروں کا شاندار استقبال. آذربائیجان کے وزیر ٹرانسپورٹ، پاکستانی سفیر اور دیگر حکام نے مسافروں کو خوش آمدید کہا. دوران پرواز کیک کاٹا گیا اور مسافروں میں تحائف تقسیم کیے گئے. قرآن اندازی کے ذریعے مسافروں میں موبائل فون بھی تقسیم کیے گئے. باکو سے لاہور کے لیے پرواز بھی روانہ ہو گئی. ابتدائی طور پر باکو کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں چلیں گی. وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار مسرت. کہا باکو اور لاہور میں براہ راست پروازوں سے سیاحت کو فروغ ملے گا. یہ سفارتی سطح پر پاکستان کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پی آئی اے اپنے نیٹ ورک کو وسعت دے رہا ہے اور باکو اسی سلسلے کی کڑی ہے. وزیر اعظم کی قیادت میں اصلاحاتی پروگرام کے بعد پی آئی اے اپنے قدموں پر کھڑی ہے.
عوام نے سب سے زیادہ قربانی دی ہے. جو حالات ہمارے صوبے پہ مختلف ادوار میں آئے اور دہشت گردی کی لپیٹ میں ہم ہیں، لیکن الحمدللہ ہماری فورسز نے، ہماری پولیس نے اور ساتھ ساتھ ہماری عوام نے مل کے اس کا مقابلہ کیا ہے. عوام اور پولیس سمیت سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی کا مقابلہ کیا. ہمارے عوام نے سب سے زیادہ قربانی دی ہے. ڈیرہ اسماعیل خان پرامن علاقہ ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کہتے ہیں ریاست مدینہ کے طرز پر عوام کو حقوق فراہم کریں گے. خیبر پختونخوا میں سب کام میرٹ پر ہوں گے. اسلام آباد یونائیٹڈ کی فتوحات کا چوکا. کراچی کنگز کے خلاف سمیٹ لی ایک اور فتح. اسلام آباد یونائیٹڈ کی کراچی کنگز کے خلاف 6 وکٹوں سے کامیابی. 129 رنز کا ہدف 18ویں اوور میں حاصل کیا. کپتان شاداب خان 47 رنز بنا کر نمایاں رہے. اعظم خان نے 31 اور صاحبزادہ فرحان نے 30 رن سکور کیے. کراچی کنگز نے پہلے کھیل کر 128 رن سکور کیے. سائفت نے 30، سعد بیگ نے 20 اور خوش دل شاہ نے 17 رنز بنائے. عباس آفریدی نے 9 گیندوں پر 3 چھکے لگا کر ٹوٹل 128 تک پہنچایا. اسلام آباد نے ہدف 17 گیند پہلے حاصل کر لیا. ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست. ESL کا بڑھائے جوش. سب سے بڑا پروگرام ہر لمحہ پرجوش. باسط علی کی T20 کی سلو پچ پر کڑی تنقید. کہا آج جو پچ بنائی گئی یہ T20 کرکٹ کی نہیں ہے. لوگ چھکے چوکے دیکھنے آتے ہیں. پچ ان لوگوں نے بنائی جن کو کرکٹ کا پتہ ہی نہیں. کامران اکمل بولے اسلام آباد کی ٹیم نے بہترین کھیل پیش کیا. ہر لمحہ پرجوش کے مہمان بنے سندھ پولیس کے جوان. معروف اداکار کاشف محمود نے کھیلا معصومانہ کھیل. سامنا کیا دلچسپ سوالات کا. کہا بابر اعظم جس ٹیم میں ہو وہ میری فیوریٹ ٹیم ہوتی ہے. کرکٹ مائنڈ اور اسکل کا گیم ہے، طاقت کا نہیں. عادل مصطفیٰ چودھری نے اپنے چٹکلوں سے سب کو خوب ہنسایا. نارتھ امریکن باکس آفس پر شیطانی قوتوں کا غلبہ. ہالی ووڈ کی نئی ڈراؤنی فلم سنرز آتے ہی باکس آفس پر چھا گئی. فلم ریلیز کے 3 دنوں میں $45.6 ملین کما کر سب سے آگے رہی.